السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، محترم ناظرین، اس سے پہلے کے درس میں توحید کے تین قسموں سے متعلق بات شروع ہوئی تھی، اور یہ بات بتائی گئی تھی کہ توحید کی تین قسمیں ہیں: توحید ربوبیت، توحید اسماء و صفات، اور توحید الوہیت. توحید ربوبیت اور توحید اسماء اور صفات سے متعلق مختصر انداز میں کچھ باتیں اس سے پہلے کے درس میں آ چکی تھیں. اب توحید کی تیسری قسم باقی رہ جاتی ہے، وہ ہے توحید الوہیت. توحید کی تین قسموں میں توحید الوہیت کا سب سے زیادہ مقام حاصل ہے، سب سے اہم یہ توحید کی قسم ہے. اسی توحید کے خاطر اللہ تبارک و تعالی نے آسمانی کتابوں کو نازل فرمایا، تمام انبیاء کو مبعوث فرمایا. اسی توحید کے خاطر انسانوں اور جنات کو پیدا فرمایا. تو یہ توحید الوہیت سب سے اہم قسم ہے، اور جیسا کہ اس سے پہلے یہ بات آئی تھی کہ یہ جو کتاب ہے شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی، جو ہم پڑھنے جا رہے ہیں، یہ اسی توحید کے قسم پر مشتمل ہے. لہذا توحید الوہیت کو ہم اس کتاب کی روشنی میں تفصیلی طور پر جاننے کی اور سمجھنے کی کوشش کریں گے، لیکن میں آپ کے سامنے توحید الوہیت کی صرف تعریف پر اکتفا کر کے آگے بڑھوں گا، کیونکہ توحید الوہیت سے متعلق آگے باتیں آ رہی ہیں تفصیلی طور پہ. توحید الوہیت کا معنی یہ ہے افراد اللہ تعالی بالعبادہ، عبادت کی تمام کی تمام قسموں میں اللہ تبارک و تعالی کو ایک جاننا، ایک ماننا اور ایک ہونے کا عقیدہ رکھنا. یعنی توحید الوہیت کا معنی یہ ہے کہ اس بات کا اعتقاد رکھنا، عقیدہ رکھنا کہ ہر قسم کی عبادتوں کا مستحق اگر کوئی ہے تو وہ صرف اللہ تبارک و تعالی ہی ہے. عبادت اسی کے لیے خاص ہے. اللہ رب العالمین کی عبادت میں اللہ کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہو سکتا. عبادتوں میں اللہ تبارک و تعالی کو ایک جاننا یہ توحید الوہیت ہے. عام طور سے لوگوں کو توحید الوہیت اور ربوبیت میں اختلاط ہو جاتا ہے، کنفیوز ہو جاتا ہے. اکثر لوگ توحید الوہیت اور ربوبیت میں فرق جان نہیں پاتے. دونوں کے درمیان فرق کرنے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ وہ چیزیں جن کا تعلق اللہ رب العالمین کے کام سے ہے وہ توحید ربوبیت ہے، اور اس کے مقابلے میں وہ چیزیں، وہ اعمال جن کا تعلق بندوں سے ہے وہ توحید الوہیت ہے. مثال کے ذریعے میں آپ کو سمجھاؤں گا. بارش برسانا یہ اللہ رب العالمین کا کام ہے، اور یہ عقیدہ رکھنا کہ بارش برسانے والا صرف اللہ تبارک و تعالی ہی ہے یہ توحید ربوبیت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بارش برسانے کا کام خالق کا ہے یا مخلوق کا ہے، اللہ کا ہے یا بندوں کا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کا کام ہے، یہ توحید ربوبیت ہو گئی. اسی طریقے سے ایک اور مثال، اس بات کا عقیدہ رکھنا کہ اولاد دینے والا صرف اللہ تبارک و تعالی ہی ہے، یہ توحید کی کون سی قسم ہے؟ توحید ربوبیت. کیوں؟ اس لیے کہ اولاد دینے کا کام کس کا ہے؟ اللہ رب العالمین کا ہے، تو لہٰذا یہ توحید ربوبیت ہے. تو لہٰذا ہر وہ عمل اور کام جس کا تعلق اللہ رب العالمین سے ہوتا ہے، جو اللہ کے فعل سے ہوتا ہے، اللہ کے کام سے ہوتا ہے، وہ توحید ربوبیت ہے. اور وہ اعمال اور کام جن کا تعلق بندوں سے ہوتا ہے، بندوں کے فعل سے ہوتا ہے، وہ توحید الوہیت ہے. مثال کے طور پہ آدمی نماز پڑھتا ہے، یہ عبادت ہے، یہ کون سی توحید ہے؟ توحید الوہیت ہے. اس لیے کہ بندہ کر رہا ہے، بندے کا فعل ہے،
اللہ کے لیے۔ اسی طریقے سے ایک آدمی مشکلات میں پھنسا ہوا ہے، پریشانیوں میں مبتلا ہے، وہ اللہ رب العالمین سے سوال کرتا ہے، مانگتا ہے، اللہ سے مدد طلب کرتا ہے۔ یہ کون سی قسم ہے توحید کی؟ یہ توحید الوہیت ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ مانگنے والا کون ہے؟ بندہ ہے، یہ بندے کا کام ہے، یہ توحید الوہیت ہے۔ تو اس طریقے سے توحید الوہیت اور ربوبیت میں بآسانی فرق کیا جا سکتا ہے کہ جن اعمال کا تعلق اللہ رب العالمین کے فعل سے ہوتا ہے وہ توحید ربوبیت کہلاتی ہے، اور وہ اعمال جن کا تعلق بندے کے فعل اور کام سے ہوتا ہے وہ توحید الوہیت کہلاتی ہے۔ آئیے ہم کتاب کو شروع کرتے ہیں۔ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے کتاب التوحید کے عنوان کے تحت قرآن مجید کی کچھ آیتیں اور حدیث کو ذکر کیا ہے، جن میں سب سے پہلے نمبر پر جو آیت محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے کتاب التوحید کے عنوان اور ہیڈنگ کے تحت ذکر کی وہ یہ ہے، وقول اللہ تعالی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، یہ سورہ زاریات کی 56 نمبر آیت ہے، 56۔ اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ ہم نے تمام کے تمام جنوں کو اور تمام کے تمام انسانوں کو محض اپنی ہی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے توحید الوہیت کی بڑی اہمیت ذکر کی ہے، بڑا مقام ذکر کیا ہے، وہ یہ کہ تمام کے تمام انسانوں اور جنات کو اللہ تبارک و تعالی نے توحید الوہیت کے مقصد اور اس کی عبادت کے مقصد کے تحت پیدا فرمایا ہے۔ تمام انسانوں اور جنات کی زندگی کا اصل مقصد توحید الوہیت کو قائم کرنا، اللہ رب العالمین کی بندگی کرنا، اس کی عبادت کرنا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ صرف جنات اور انسان نہیں بلکہ کائنات میں بسنے والی تمام کی تمام چیزیں، چاہے آسمانوں میں بسنے والی ہوں یا زمین میں بسنے والی ہوں، تمام کی تمام مخلوقات کو اللہ تبارک و تعالی نے توحید الوہیت کے مقصد کے تحت پیدا فرمایا ہے۔ اس لیے کہ یہ جو آسمان، زمین، ستارے، چاند، درخت، یہ تمام کی تمام چیزیں اللہ رب العالمین کی مخلوقات ہیں، اور یہ تمام کی تمام چیزیں اس بات کی دلیل ہے کہ ان تمام چیزوں کے بنانے والا، پیدا کرنے والا صرف اللہ تبارک و تعالی ہی ہے، لہذا عبادت بھی اسی کی ہونی چاہیے۔ تو کائنات کی تمام چیزیں توحید الوہیت کی دلیل ہے، اللہ رب العالمین نے ان کو دلیل بنایا توحید الوہیت کے لیے۔ تو لہذا تمام کی تمام مخلوقات کو اللہ تبارک و تعالی نے اسی توحید الوہیت کے مقصد کے تحت پیدا فرمایا۔ اللہ تعالی نے قرآن میں فرمایا وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، اس کائنات میں جو بھی چیز ہے وہ اللہ رب العالمین کی تسبیح بیان کرتی ہے، لیکن تم اس کی تسبیح کو سمجھ نہیں پاتے۔ عربی شاعر کہتا ہے کیف یعصی الالہ ام یجحدہ الجاحد وفی کل شیء لہ آیہ تدل علی انہ واحد۔ عربی شاعر کہتا ہے کہ ایک انسان کیسے اللہ رب العالمین کی نافرمانی کر سکتا ہے، بھلا وہ کیسے اللہ تعالیٰ کا منکر ہو سکتا ہے، جبکہ کائنات کی ہر چیز میں ایک ایسی نشانی ہے جو اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ اللہ رب العالمین ہی عبادت میں اکیلا اور تنہے تنہا ہے۔ تو یہ توحید الوہیت کی اہمیت پر دلالت کرنے والی آیت ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے جنوں اور انسانوں کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا۔ اس آیت میں غور کیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ جنوں اور انسانوں کو، جن عربی زبان میں پوشیدہ چیز کو کہا جاتا ہے، اسی لیے جو بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے پوشیدہ ہوتا ہے،
چھپا ہوا ہوتا ہے، نظر نہیں آتا کسی کو باہر، خود ماں کو بھی نظر نہیں آتا، عربی زبان میں اس کو جنین کہا جاتا ہے، اس لیے کہ وہ چیز چھپی ہوئی ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے جنت کو جنت کہا جاتا ہے، جنت کے معنی بھی چھپا ہونا، اس لیے کہ جنت ہماری آنکھوں سے چھپی ہوئی چیز ہے۔ تو اسی طریقے سے جنات یا اللہ رب العالمین کی ایک پوشیدہ مخلوق ہے جو انسانوں کو نظر نہیں آتی، انسانوں کی نظروں سے یہ چھپی ہوئی ہوتی ہے، اسی لیے ان کو جن کہا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا انہ یراکم ہوا وقبیلہ من حیث لا ترونہم، یہ جنات اور اس کا قبیلہ تمہیں دیکھتا ہے وہاں سے جہاں سے تم انہیں دیکھ نہیں پاتے۔ یہ جنات اللہ رب العالمین کی مخلوقات میں سے ایک اہم مخلوق اور مکلف ہے، جس طریقے سے ہم عبادت کے مکلف ہیں، اور ان کے وجود پر ایمان لانا ضروری ہے، واجب ہے۔ بعض لوگ آج بھی، نادان قسم کے لوگ، جہالت کی وجہ سے جنات کے وجود کا انکار کرتے ہیں، مانتے ہی نہیں ہیں جنات کے وجود کو، کہتے ہیں کہ یہ سب خیالی باتیں، جنات کا کوئی وجود نہیں ہے، وہ بس ایسی ہوائی باتیں ہیں، وہ بس ایک خیال ہے، ایک تصور ہے بس، اس طریقے کی باتیں کرتے ہیں۔ اور حقیقت یہ ہے کہ کوئی بھی مسلمان یا کوئی بھی شخص جنات کے وجود کا انکار کرتا ہے، اہل علم کہتے ہیں کہ وہ اسلام سے نکل جاتا ہے، کافر ہو جاتا ہے، اس لیے کہ جنات کے وجود کا انکار کرنے کی وجہ سے قرآن مجید کی آیتوں کا انکار لازم آتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کا انکار لازم آتا ہے، اجماع امت کا انکار لازم آتا ہے، تکذیب لازم آتی ہے۔ اسی لیے علماء نے کہا کہ جنات کے وجود کا انکار کرنا یہ کفر کا درجہ ہے، اور جنات کے وجود کو ماننا یہ ضروری ہے اور واجب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا والانس، اور ہم نے انسانوں کو پیدا فرمایا۔ الانس، عربی زبان میں الانس کا معنی انسیت کا آتا ہے، ایک دوسرے سے گھل مل جانا۔ چونکہ انسان کی فطرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے گھل ملنے کو داخل کر دیا ہے، اس کی فطرت میں ڈال دیا ہے کہ وہ سماج پسند ہوتا ہے، ایک دوسرے سے وہ ملتا جھلتا ہے، اسی لیے انسان کو انسان کہا گیا۔ اس آیت میں ایک اہم بات یہ بھی ہے غور کرنے کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں سے پہلے جنات کا ذکر کیا، وما خلقت الجن والانس، پہلے جن کا ذکر کیا پھر انسانوں کا ذکر کیا۔ اس سے معلوم ہوا کہ جنوں کی جو مخلوق ہے یہ انسان کے پیدا کیے جانے سے پہلے موجود تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں سے پہلے جنات کی تخلیق کر دیا تھا، جنات کو پیدا کر دیا تھا، جنات کو پیدا کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو پیدا فرمایا۔ اسی لیے اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے جن کا ذکر کیا پھر انسانوں کا۔ آگے اللہ نے فرمایا الا لیعبدون، کہ وہ صرف میری عبادت کریں۔ یا عبادت کا کیا مطلب ہے؟ بعض سلف صالحین کی تفسیر یہ آئی ہے، اے لیوحدون، تاکہ وہ میری وحدانیت کو اپنائیں، کہ میں ہی عبادت میں اکیلا ہوں، تنہے تنہا ہوں، واحد ہوں۔ الا لیعبدون، علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کی تفسیر یہ بتاتی ہے، وہ کہتے ہیں اے لآمرہم بعبادتی، میں نے تمام کے تمام انسانوں اور جنات کو اس لیے پیدا کیا تاکہ میں انہیں حکم دے سکوں کہ وہ صرف اور صرف میری ہی عبادت کریں۔ اس سے معلوم ہوا کہ توحید الوہیت ہی عبادت ہے، اور عبادت ہی توحید الوہیت ہے، اسی لیے توحید الوہیت کے علماء نے دو نام ذکر کیے، نمبر ایک توحید الالوہیہ، نمبر دو توحید العبادہ، کیونکہ توحید الوہیت ہی توحید عبادت ہے، توحید عبادت ہی توحید الوہیت ہے۔ اسی طریقے سے اس آیت کریمہ میں جو اہم بات ہمیں سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ جس انسان کے پاس توحید الوہیت کے سلسلے میں عقیدہ درست نہ ہو، اس کی کوئی بھی عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس قابل قبول نہیں ہوگی۔ ایک آدمی اللہ رب العالمین کی عبادات کے سلسلے میں یقیدہ رکھتا ہے کہ جس طریقے سے عبادت کا مستحق اللہ تعالیٰ ہے، ویسے ہی غیر اللہ بھی
عبادت کے مستحق ہیں، یا فلا ولی، فلا قبر والے، یا عبدالقادر جیلانی رحمہ اللہ، یا دیگر اولیاء، وہ بھی عبادت کے مستحق ہیں، ان سے بھی دعائیں کی جا سکتی ہیں، ان کے لیے بھی نظر و نیاز کیا جا سکتا ہے، ان کے تقرب کے لیے جانوروں کو ذبح کیا جا سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں جس طریقے سے اللہ تعالیٰ کے لیے یہ کام کیا جاتا ہے۔ اگر یہ عقیدہ کوئی شخص رکھتا ہے اور اس عقیدے کے ساتھ ساتھ وہ جتنی بھی عبادتیں کرے، اللہ رب العالمین اس کی عبادتوں کو قبول نہیں کرتا، اس لیے کہ توحید الوہیت کے بغیر کسی بھی عبادت کو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول نہیں کرتا ہے۔ یہ اہم نقطہ اس آیت کریمہ سے معلوم ہوتا ہے۔ اس کے بعد مؤلف رحمت اللہ علیہ دوسری آیت ذکر کرتے ہیں، وقوله تعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت۔ یہ آیت سورہ نحل آیت نمبر 36 ہے، 36۔ اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، بے شک ہم نے ہر امت میں ایک رسول بھیجا یہ تعلیم دے کر کہ وہ لوگوں سے کہیں کہ لوگوں تم صرف اور صرف ایک اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کرو اور طاغوت سے دور رہو، طاغوت سے دور رہو۔ اس آیت کریمہ میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے توحید کی بہت بڑی اہمیت ذکر کی ہے، بڑا مقام ذکر کیا ہے توحید کا۔ وہ مقام یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے توحید الوہیت کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے ہر امت میں ایک رسول بھیجا۔ اس سے معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے جتنے بھی انبیاء اور رسولوں کو اس دنیا میں بھیجا ہے، ان تمام کے بھیجنے کا اصل مقصد توحید الوہیت تھا، توحید الوہیت کی دعوت دینا اور شرک سے روکنا۔ یہ اصل بنیادی تمام انبیاء کرام کا مقصد تھا، ان کی دعوت کا محور اور ان کی دعوت کا مرکز تھا۔ اس سے معلوم ہوا کہ انسان کے جینے کا اصل مقصد توحید الوہیت ہونا چاہیے، اور تمام انبیاء کرام کی دعوت کا مشن توحید الوہیت تھا۔ اس سے ان لوگوں پر رد ہوتا ہے جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ انسان کی زندگی گزارنے کا اصل مقصد دنیا کے اندر حکومت قائم کرنا، امارت حاصل کرنا، خلافت حاصل کرنا، یہ اصل مقصد بعض لوگ سمجھتے ہیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ بات کہ زندگی گزارنے کا اصل مقصد حکومت اور امارت ہے، یہ قرآن مجید کی ان دونوں آیتوں کے خلاف ہے، جن میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے جنوں اور انسانوں کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ اللہ نے یہاں جنوں اور انسانوں کی تخلیق کا مقصد حکومت نہیں بتایا، خلافت نہیں بتایا، بلکہ یہ بتایا کہ وہ اللہ کی عبادت کرے، توحید الوہیت کو قائم کرے، لوگوں تک پہنچائے۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے دوسری آیت میں جو مؤلف نے نقل کیا، اس میں یہ کہا کہ تمام انبیاء کے بعثت کا مقصد توحید الوہیت۔ تو لہٰذا ایک مسلمان کو چاہیے، ایک انسان کو چاہیے کہ اپنی پوری زندگی وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کے مقصد کے تحت گزارے، توحید الوہیت کے مقصد کے تحت گزارے۔ ہاں یہ بات سچ ہے، یہ بات حقیقت ہے، اگر مسلمان توحید الوہیت کو اپنا لے، توحید الوہیت کو نافذ کر دے، اللہ رب العالمین کی توحید کی نشر و اشاعت کرے، شرک سے اپنے آپ کو بچائیں اور لوگوں کو بھی بچائیں، اگر یہ کام کر لیں گے، یہ اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے کہ توحید کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی حکومت بھی عطا کرتا ہے، امارت بھی عطا کرتا ہے، اور دشمنان اسلام پر غلبہ عطا کرتا ہے۔ جیسا کہ اللہ تعالی نے فرمایا، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم ولیمکنن لہم دینہم الذی ارتضا لہم ولیبدلنہم من بعد خوفہم امنا یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان لانے والوں کو، عمل صالح کرنے والوں کو اس بات کا وعدہ کرتا ہے کہ وہ انہیں ضرور زمین میں خلافت عطا کرے گا،
جانشین بنائے گا، زمین کا وارث انہیں بنائے گا اور ان کے دین کو مضبوط کرے گا جس سے وہ راضی ہو گیا، اور ان کے خوف کو امن و امان اور سکون میں تبدیل کر دے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ صرف میری عبادت کرے، میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے۔ یہ بہت اہم بات ہے اس سلسلے میں جو یاد رکھنے کی ہے۔ اس آیت کریمہ سے یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ تمام کے تمام انبیاء اور رسول اس دنیا میں جو آئے، ان کے دو مقصد تھے، ایک لوگوں کو توحید کی دعوت دینا، بھلائیوں کی طرف بلانا، اور دوسرا مقصد لوگوں کو شرک سے روکنا، برائیوں سے روکنا۔ یہ اصل دعوت کا مقصد ہونا چاہیے کہ ایک طرف بھلائیوں کی طرف بلایا جائے اور ساتھ میں معاشرے کے اندر، لوگوں کے اندر، شخصیتوں کے اندر جو منکرات پائے جاتے ہیں جن میں سر فہرست شرک ہے، شرک سے روکا جائے۔ یہ انبیاء کی دعوت کا طریقہ رہا ہے کہ بھلائی کا بھی حکم دیا جائے، برائیوں سے بھی روکا جائے۔ یہ ان لوگوں پر رد ہوتا ہے اس سے جو لوگ ایک عجیب مزاج کو لے کر چلنا چاہتے ہیں دنیا میں دعوت دین کے نام پر۔ وہ یہ صرف ترغیب کی باتیں کریں گے، ترہیب کی باتیں نہیں کریں گے، صرف لوگوں کو فضائل بتائیں گے، لوگوں کو صرف بھلائیوں کی طرف بلائیں گے، لیکن اگر وہ کسی برائی میں مبتلا ہے تو برائیوں سے نہیں روکیں گے، شرک سے نہیں روکیں گے، منکرات سے نہیں روکیں گے، اگر روکیں گے تو اختلاف ہو جائے گا۔ اس طرح کی باتیں بنا کر لوگ صرف بھلائی کی طرف بلانے کی طرف توجہ دیتے ہیں لیکن منکرات سے نہیں روکتے، شرک سے نہیں روکتے۔ یہ سراسر انبیاء کی دعوت کے طریقے کے خلاف ہے۔ انبیاء کی دعوت کا طریقہ تو یہ بتاتا ہے کہ دونوں کام ایک ساتھ ہوتے رہنا چاہیے، ایک لوگوں کو بھلائیوں کی طرف بھی بلایا جانا چاہیے اور ساتھ میں ان کے اندر جو منکرات ہیں، شرک ہے، بدعات ہے، گناہ کبیرہ ہے، ان سے ان کو روکا جانا چاہیے۔ آئیے ہم اس آیت کی کچھ مختصر توضیح کرنا چاہیں گے۔ یہ تو عمومی طور پر میں نے آپ کے سامنے معنی ذکر کیا اور اس کے کچھ فوائد ذکر کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ، ہم نے ہر امت میں بھیجا۔ امت قرآن مجید میں امت چار معنوں کے لیے استعمال ہوا ہے۔ امت کا ایک معنی امام کا آتا ہے، امام، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کہا ان ابراہیم کان امہ، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ایک امت تھے، مطلب وہ امام تھے، قدوہ تھے وہ، تو امام کے لیے امت کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ اور دوسرا معنی ملت کے لیے استعمال ہوتا ہے، ملت، قوم، ملت، جیسا کہ اللہ نے فرمایا انا وجدنا آباءنا علی امہ، بے شک ہم نے ہمارے آبا و اجداد کو امت پر پایا ہے۔ امت کا مطلب یہاں ملت، تو امت کا ایک معنی ملت کا آتا ہے۔ اور امت کا تیسرا معنی زمانے اور وقت کا آتا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ یوسف میں فرمایا والذکر بعد امہ، کہ یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کو کچھ عرصے بعد، کچھ وقت کے بعد ان کو یاد آیا۔ اور چوتھا معنی امت کا جماعت کا آتا ہے، مختصر سی جو جماعت ہوتی ہے اس کو بھی امت کہا جاتا ہے۔ یہی معنی اس آیت میں مراد ہے، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ امہ، بے شک ہم نے ہر امت میں، یعنی ہر قوم میں ہم نے ایک رسول مبعوث فرمایا، رسول بھیجا۔ انشاءاللہ اس آیت کا اور خلاصہ اگلے درس میں انشاءاللہ آئے گا، لہذا آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ اگلے درس میں ضرور اس آیت کی توضیح سننے کی کوشش کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو توحید کے مقصد کو جان کر اس کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ الحمدللہ، اس ایپیسوڈ کو بنانے میں ہمارے ایک دینی بھائی نے پورا تعاون کیا ہے، اللہ اسے ان کے اور ان کی پوری فیملی کے لیے صدقہ جاریہ بنائے، آمین۔ آپ بھی ایسے ویڈیو یا سیریز کو سپانسر کرنے کے لیے کال کریں 9588888826 پر۔